ہم بھی تنخواہ لیتے ہیں کسی کی، تم بھی لیتے ہو، لیکن تمہیں تنخواہ لین میں لگ کر شرمندگی سے لینی پڑتی ہے. جو ہمیں تنخواہ دیتے ہیں وہ پتہ ہے کیا آتا ہے فقیروں پہ، انہیں کچھ پیار ہی ایسا. جب وہ بھیک دینے کو سرے کوئے گدایا آئے تو لب پہ دعا تھی میرے منگتے کا بھلا ہو. لب واہ ہے، آنکھیں بند ہیں، پھیلی ہیں جھولیاں، کتنے مزے کی بھیک تیرے پاک در کی ہے. واہ کیا جود و کرم ہے شاہ بتا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، کام دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے.